हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं एक नई वीडियो के साथ आपके साथ मुखातिब हूँ। हर तरफ तमाशा लगा हुआ है कि भाई महंगाई बढ़ गई। बेशक बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि महंगाई बढ़ गई है। महंगाई की वजह से लोग परेशान हैं, महंगाई की वजह से लोग रोडों पे आ चुके हैं, महंगाई की वजह से लोग खुदकशियाँ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं, क्या वजह है इसकी क्या प्लानिंग है, असल हक़ाइक़ क्या है? सीधी बात है, आलमी मार्केट के अंदर जब खुर्दनोश अशिया की वैल्यूएशन बढ़ती है तो बाकी मुल्कों की वैल्यूएशन भी रनिंग में आ जाती है। जब वैल्यूएशन बढ़ती है तो उसका सिक्का बढ़ता है। जब आलमी मार्केट का सिक्का बढ़ता है तो जो दूसरे डेवलपिंग कंट्रीज़ होते हैं उनके सिक्कों पे असर पड़ता है। तो वो मुल्क क्या करते हैं, तो फिर वो मुल्क भी अपनी मईशत को अपग्रेड करने के लिए, अपने सिक्के को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, अपने खुर्दनोश अशिया जो एक्सपोर्टेड प्रोडक्ट्स हैं या जिनके बुनियाद पर सिक्के की वैल्यूएशन बढ़ती है, उन चीज़ों के वो रेट बढ़ा देते हैं। फिर आलमी मार्केट के अंदर आयल की, पेट्रोल डीज़ल की प्राइसेस हों या खुर्दनोश एशिया की प्राइसेस हों, यानी कि सेंट्रल मटेरियल, सेंट्रल प्रोडक्ट्स ऑफ द कंट्री जब वो बढ़ते हैं तो सिक्के की वैल्यूएशन बढ़ाने के लिए उन चीज़ों को बढ़ाया जाता है। ये नेसेसरी है। कोई भी कंट्री एक जगह पर खड़ी नहीं होती। मार्केट के अंदर वैल्यूएशन बढ़ती रहती है, कभी कम होती है, कभी बढ़ती रहती है, कभी कम होती है, कभी बढ़ती रहती है। तो महंगाई तो बढ़नी है, सीधी बात है। आलमी मार्केट के अंदर जब उस सिक्के की वैल्यूएशन बढ़ रही है तो सीधी बात है हमारी कंट्री के अंदर भी उस वैल्यूएशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, अपने सिक्के को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, अपने प्रोडक्ट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए महंगाई तो बढ़ेगी। लेकिन उस महंगाई को कंट्रोल करने के लिए क्या होता है, दूसरे कंट्रीज़ के अंदर महंगाई को कंट्रोल करने के लिए प्लानर्स होते हैं, प्लानर होती है, ब्यूरोक्रेसी उसको कंट्रोल करती है, पॉलिटिक्स उसको कंट्रोल करती है, ताकि आम लोगों की ज़िंदगी पे असरात ना पड़े। अगर महंगाई बढ़ी है तो उसकी आम वाक़े की जो चीज़ें हैं, आम यूजेबल जो चीज़ें हैं, उसको कंट्रोल करते हैं, उस पॉलिसी को कंट्रोल करते हैं ताकि ये चीज़ें जो हैं आगे ना बढ़ें, ताकि इन चीज़ों का असरात जो है आम लोगों की ज़िंदगी पे ना पड़े। तो फिर उसके पास क्या होता है, प्लानिंग होती है, स्ट्रेटजी होती है। उस स्ट्रेटजी के तहत, उस प्लानिंग के तहत वो अपने प्राइस कंट्रोल डिपार्टमेंट के थ्रू ऑल ओवर मार्केटों के वो चक्कर लगाते हैं और जो आम यूजेबल प्रोडक्ट्स होती हैं आम लोगों के लिए उसे नॉर्मलाइज रखते हैं और जो इंटरनेशनल डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स होती हैं उनकी वैल्यूएशन को बढ़ाते हैं। सीधी बात है। इसी तरह जैसे हमारा राइस क्रॉप है, चावल की फसल है, आप कहेंगे कि हमारे से जो है मिसाल के तौर पर 50 पर लेकर इंटरनेशनल बिजनेसमैन इंटरनेशनल मार्केट के अंदर उसे 2000 में बेचे, नहीं ना। तो इसी वजह से पाकिस्तान या अपनी कंट्री क्या करती है, उस प्रोडक्ट्स को हाई करती है, हाई लेवल पे लेकर जाती है, ताकि जो इंटरनेशनल मार्केट का बिजनेसमैन जब हमारे पास उस प्रोडक्ट को ख़रीदने आए तो कौड़ी के दाम उस चीज़ को ना खरीदे, यानी कि इंटरनेशनल मार्केट के तहत उस चीज़ को ख़रीद कर ले जाए, ताकि वहाँ से जो इनकम है वो पाकिस्तान को अच्छी खासी मिले। ठीक है ना। तो इसी वजह से जो सिक्के की रेगुलेशन है वो स्ट्रॉन्ग होती है, सिक्के की जो पॉलिसी है वो स्ट्रॉन्ग होती है। अब आते हैं हम अपनी ब्यूरोक्रेसी पर। वो तो उनकी प्लानिंग्स होती हैं ताकि आम लोगों की ज़िंदगी जो है वो मुतासिर ना हो। जब वो दूसरी चीज़ों की प्रोडक्ट्स की वैल्यूएशन बढ़ाते हैं तो सोर्स ऑफ आमदन जो आम लोगों के होते हैं वो भी बढ़ाते हैं, सोर्स ऑफ आमदन, तो उसकी भी वैल्यूएशन वो बढ़ाते हैं। वो फैक्ट्रीज़ के अंदर लेबर्स के प्रॉब्लम्स हों उसको भी सॉल्व करते हैं, उसके हेल्थ के प्रॉब्लम्स हो उसको भी सॉल्व करते हैं, एजुकेशन के प्रॉब्लम्स आएँ उसको भी सॉल्व करते हैं, और आम यूजेबल जो चीज़ें हैं
وہ ان یوزیبل چیزوں کی رسائی عام لوگوں کے ہاتھوں تک کرواتے ہیں، تاکہ جو مہنگائی بڑھی ہے، جو سکے کی ویلیویشن بڑھی ہے، اس سکے کی ویلیویشن اور مہنگائی جو ہے وہ عام انسان کی زندگی پر اثر انداز نہ ہو۔ تو ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس بیوروکریسی کیا کر رہی ہے؟ ہمارے پاس کیا پلاننگ ہے؟ ہم نے ایکول کوشچن اپنی بیوروکریسی سے کبھی پوچھا ہی نہیں ہے۔ ہم نے ایکول کوشچن، رائٹ کوشچن جو ہے ہم نے اپنے حکمرانوں سے کبھی پوچھا ہی نہیں ہے کہ بھائی چلو ٹھیک ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے، آپ نے پروڈکٹس کے ریٹ ہائی کر دیے، عام لوگ جو جی رہے ہیں یا وہ لوگ جو جی رہے ہیں جو اپنی زندگی غربت کی لکیر سے بھی نیچے زندگی گزار رہے ہیں، ان کو آلریڈی پہلے سے ہی چیزیں میسر نہیں تھی، آپ نے الٹا مہنگائی کر کے ان کی چیزوں سے اس کا کھانا پینا بھی چھین لیا۔ تو آپ کے پاس کیا پلاننگ ہے ان غریب لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے؟ یہ سوال ہم نے کبھی گورنمنٹ سے پوچھا ہی نہیں کہ بھائی آپ مہنگائی بڑھا رہے ہو، تمام پروڈکٹس کے ریٹ بڑھا رہے ہو، ٹھیک ہے بڑھاؤ، بالکل بڑھاؤ۔ جو عام لوگ اس کنٹری کے اندر جی رہا ہے، آپ اس کو اس کی ضرورت کو فلفل کرنے کے لیے کیا پلاننگ بنائی ہے تاکہ اس کی زندگی جو ہے وہ متاثر نہ ہو۔ اس وقت تو پورے پاکستان کے اندر، پوری کنٹری کے اندر جو مڈل لیول طبقہ ہے یا لوور مڈل لیول طبقہ ہے، اس کی زندگی تو جینا مشکل ہو گئی، سیدھی بات ہے، کیونکہ اس یہی وجہ ہے کہ لوگ روڈوں پہ ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، لوگ پریشانی کی حالت میں اپنے ہیلتھ کے ریسورسز کو فیس نہیں کر رہے ہیں، اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دے پا رہے، باہر جانا تو دور کی بات، ایک ٹائم روٹی کھانا بھی غریب کے لیے مشکل ہو گیا ہے۔ تو بیوروکریسی کیا کر رہی ہے؟ غریب لوگوں کی زندگی کو بچانے کے لیے، غریب لوگوں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے بیوروکریسی کیا کر رہی ہے؟ ہماری گورنمنٹ کا ہیڈ کیا کر رہا ہے؟ پلاننگ اینڈ پرائس کنٹرول سسٹم کیا کر رہا ہے؟ چلو ٹھیک ہے، آپ مانگے بڑھاؤ، کم از کم ان کے ریسورسز آمدن جو ہیں، ریسورسز جو آمدن ہے جسے دوسرے ملکوں کے ہوتے ہیں، وہ ریسورسز آمدن بھی تو تھوڑا بڑھا کر رہا ہے یار، کم از کم کسی غریب کی زندگی تو بچ جائے۔ ایک بار میری آنکھوں سے گزرا، تقریباً کوئی 10-15 دن ہوئے ہیں کہ سندھ کے اندر ایک خاندان نے غربت سے آ کر خود کو بھی مار ڈالا اور اپنی بیوی بچوں کو بھی مار ڈالا۔ کتنا افسوسناک اور بھیانک واقعہ ہے کہ انسان کی آنکھ سے آنسو باہر نکلتا ہے، حالانکہ وہ ہمارے نہیں ہوتے، ہمارے خون میں نہیں ہے، لیکن کسی اور کے درد تکلیف کو دیکھ کر انسان کو تکلیف پہنچتی ہے کہ یار ہماری بیوروکریسی کیا کر رہی ہے، کیا کر رہی ہے، چیزوں کے ریٹ اوپر سے اوپر جا رہے ہیں۔ جانے دیں، سیدھی بات ہے، آپ کنٹرول کریں گے، مہنگائی بڑھیں گے، ہر چیز کو بڑھائیں گے، لیکن دوسرے کنٹریز کے اندر جو پرائس کنٹرول سسٹم ہوتا ہے، جو ریسورسز کو عوام کے ہاتھوں تک پہنچاتے ہیں، وہ آپ کی پلاننگ کدھر ہے؟ جو عام لوگوں کے آمدن ریسورسز ہیں اس کو آپ نے کیوں نہیں بڑھایا؟ ایک فیکٹری کے اندر لیبر والا کام کر رہا ہے، اس فیکٹری کی پروڈکٹ ہائی لیول پر چلی گئی ہے، ہائی لیول پر بک رہی ہے، بڑے لیول کے سکے میں بک رہی ہے، لیکن جو فیکٹری کے اندر مزدور کام کر رہا ہے اس کی جو سیلری ہے ابھی کی ابھی 15,000 20,000 ہے۔ وہ 15,000 20,000 سے غریب انسان اپنے گھر کا گزارا کیسے کرے گا؟ اب چھوٹی چھوٹی وضاحت نہیں، لیکن یہ پروٹیسٹ جو ہیں صرف مہنگائی نہیں، آپ جو پروٹیسٹ جو سوشل ورکرز ہیں، جو سوچ بوجھ رکھتے ہیں، آپ اپنی گورنمنٹ سے اس چیز کی ڈیمانڈ کریں کہ بھائی آپ لوگوں نے مہنگائی تو بڑھا دی ہے، اپنے سکے کو اسٹرانگ تو کر رہے ہیں، اپنی پروڈکٹ کو آپ اسٹرانگ تو کر رہے ہیں، اچھی بات ہے، الحمدللہ ہونا بھی چاہیے عالمی لیول پر، لیکن جو غریب لوگ ہیں ان غریب لوگوں کے لیے آپ کے پاس پلاننگ کیا ہے؟ اس کے آمدن ریسورسز کیسے آپ بڑھائیں گے؟ اس کی زندگی کو خوشحال آپ کیسے بنائیں گے؟ اس کی زندگی سے آپ پریشانیاں کیسے ختم کریں گے؟ اجتماعی طور پر آپ کے پاس کیا پلاننگ ہے؟
رورل لیول پر آپ کے پاس کیا پلاننگ ہے فار پور فیملیز، فار مڈل فیملیز جو اپنے اخراجات کو افورڈ نہیں کر رہے ہیں، ان کی زندگیاں متاثر ہو رہی ہیں، ان کے لیے آپ کی کیا پلاننگ ہے؟ وہ آپ پلاننگ ظاہر کریں، اس پلاننگ کو آپ واضح کریں، پھر آپ مہنگائی کو جتنا چاہیں اوپر لے جائیں، لیکن ان غریب لوگوں کے ریسورسز آف آمدن جو ہے ان کو واضح کریں کہ یہ غریب کیسے جیے گا۔ کیا اس دھرتی کے اندر کسی غریب کو جینے کا حق نہیں ہے؟ ہر چیز کو اوپر سے اوپر لیتے جا رہے ہیں۔ تو آپ کو بڑے بڑے عہدوں